अस्सलाम वालेकुम। आबाई न्यूज़ के साथ मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूं आमना खटाना। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कोई गवर्नमेंट नहीं बनाई जा रही, न ही मुझे कोई प्राइम मिनिस्टर के लिए नामजद किया जा रहा है। ऐसी चीज़ें हैं जो बताई नहीं जाती, तो उसको रहने दे। एक ही धड़े है, नून लीग में कोई दो धड़े नहीं है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत मुखालिफ मुल्क गिर तहरीक का आज से आगाज। महंगाई के खिलाफ पहला मुजाहरा रीगल चौक कराची में होगा। क़यादत मौलाना फजल रहमान करेंगे। एहतजाजी मुजाहरे में शहबाज शरीफ शरीक नहीं होंगे। नून लीग की नुमाइंदगी शाहिद खाकान अब्बासी करेंगे। खुर्शीद शाह कहते हैं इन हाउस तब्दीली के बारे में अभी नहीं बता सकता। नई हुकूमत बन रही है, ना ही मुझे वजीर आजम बनाया जा रहा है। लॉन्ग मार्च बहुत दूर है, इससे पहले ही काम हो जाएगा। करप्ट चोर मुस्तरद शुदा टोला तारीख पे तारीख देता है कि हुकूमत जा रही है, हम सड़कों पे आ रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं। अवाम उनको मुस्तरद जलसों में भी करते हैं, इलेक्शन में भी करते हैं। ये मौसमी बीमारी है, सिर्फ सर्दियों के महीनों में ये आती है, निकलती है सड़कों। पीडीएम मौसमी बीमारी है, हर सर्दियों में निकलती है। मुस्तरद शुदा टोला तारीख पे तारीख देता है कि हुकूमत जा रही है। आइंदा सिंध और बलूचिस्तान में भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। मुराद सईद कहते हैं इमरान खान अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करता है। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी हमेशा अमेरिका और यूरोप के पांव पकड़ते थे। वजीर आला महमूद खान बोले इमरान खान को हुकूमत मिली तो मईशत की हालत खराब थी, आज मईशत मुस्तहकम है। सख्त हालात में हमें वजीर आजम के साथ खड़ा होना है। है उनको पूरा इख्तियार है, उनको पूरा राइट है, वो अपना लाहे अमल बनाएं, अपनी हिकमत अमली बनाएं। लेकिन मेरा उनको ये मशवरा है कि अपोजिशन पहले एक दूसरे की अपोजिशन तो छोड़ दें। सियासी बेरोज़गारों का इज्तिमा है, वो हमारा क्या कुछ नहीं बिगाड़ सकते और उनके पास किसी किस्म का कोई अवामी एजेंडा नहीं है। अपोजिशन इत्तेहाद से फर्क नहीं पड़ता, इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। हम सब एक पेज पर हैं, इत्तेहाद कायम है और मज़ीद मजबूत होगा। फरूक हबीब का तकरीब से खिताब। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं पीडीएम जमातें एक दूसरे के साथ मुखलिस नहीं, एक जमात का बयानिया दूसरी जमात के साथ नहीं। कराची में पीडीएम का शो फ्लॉप रहेगा, कभी सोलो पॉलिसी इख्तियार नहीं की, हमेशा मुशावरत के साथ फैसले किए। काफ लीग इत्तेहादी है और इत्तेहादी रहेगी। इत्तेहाद में दरार की ख्वाहिश रखने वालों के अरमान पूरे नहीं होंगे। हम इनका साथ निभा रहे हैं ये नहीं, इंतजामिया कारकुनान के साथ नारवा सुलूक कर रही है। चौधरी परवेज इलाही की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में गुफ्तगू। काफ लीग इत्तेहादी रहेगी या नहीं, हतमी फैसले के लिए पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल शाम तलब। वज़ीर आज़म का जनूबी बलूचिस्तान में तरक्याती मंसूबों की सुस्त रफ्तारी और एपेक्स कमेटी का इजलास न बुलाने पर इजहार बरहमी। बलूचिस्तान एपेक्स कमेटी का माहाना और एग्जीक्यूशन कमेटी का इजलास 15 दिन बाद बुलाने और 200 अरब के मंसूबों पर तेजी से काम करने की हिदायत। वज़ीर आज़म का तुर्बत एयरपोर्ट को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने, गवादर और तुर्बत में ज़ेरे तामीर नर्सिंग कॉलेजेस पर काम तेज करने का हुक्म। कहा बलूचिस्तान में बिखरी आबादी के बाइस मसाइल दीगर मुल्क से मुख्तलिफ हैं। बलूचिस्तान के लोगों की जिंदगियां बेहतर बनाने के लिए हल तलाश करना होंगे। बलूचिस्तान में मंसूबों के जायजे पर हर माह इजलास की सदारत करूंगा। मारूफ अदाकार सुहेल असगर इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा कल बाद नमाज असर लाहौर के बहरिया टाउन में अदा की जाएगी। अहलिया के मुताबिक सुहेल असगर गुज़श्ता 1.5 साल से अलीम और 1 हफ्ते से अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। सुहेल असगर का शुमार पाकिस्तान के कामयाब और बेहतरीन अदाकारों में किया जाता था। सुहेल असगर ने लाग, प्यास, चांद रहन, काजल घर जैसे ड्रामास में काम किया। फारूक सत्तार की दुबई में साबिक गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद से मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। शहरी इलाकों के मसाइल के हल के लिए यकजा होकर हिकमत अमली बनाने पर इत्तफाक। इशरतुल इबाद कहते हैं माजी की तल्ख यादों को भूलकर कौमी इज्तिमाई मफाद में आगे बढ़ा जाए।
نثار کھوڑا کہتے ہیں سیاسی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ 250 نئی بسیں کراچی شہر میں لائی جا رہی ہیں، 240 کراچی کے لیے اور 10 بسیں لاڑکانہ کے لیے۔ پہلی ٹرانچ 50 بسز کی انشاءاللہ 31 جنوری سے لے کے 7 فروری کے بیچ میں انشاءاللہ کراچی شہر میں آ جائیں گی۔ پیپلز پارٹی کا ایک بار پھر کراچی کے لیے نئی بسیں لانے کا اعلان۔ مرتضی وہاب کہتے ہیں آئندہ سال فروری میں 50 بسیں کراچی پہنچ جائیں گی۔ KMC اپنی بسوں کو دوبارہ چلائے گی۔ خراب بسوں کو نجی سیکٹر کی شراکت سے سڑکوں پر لائیں گے۔ رواں مالی سال 1.5 ارب سڑکوں کی مرمت پر خرچ کریں گے۔ لیاری کی 3 بڑی سڑکیں شارع نور جہاں اور گلبرگ روڈ کو بہتر کیا جائے گا۔ 140 ہو گیا۔ اب یہ جو دودھ کی جو قیمتیں ہیں گورنمنٹ جو ہے اس پہ کوئی نوٹس نہیں لے رہا۔ عام بندے کے لیے وہ استطاعت نہیں رکھ سکے گا کہ وہ دودھ کو یہ فی لیٹر جو ہے 140 کا اگر وہ لے سکے گا۔ مزدوروں کو مزدوری بڑھ گئی ہے تو دکاندار بھی مجبور ہے، کیسے کرے؟ کراچی کے بعد کوئٹہ میں بھی ڈیری فارمرز کی منمانی، دودھ کی قیمت میں 20 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا۔ نئی قیمت 140 روپے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر کا نوٹس، فیصلہ واپس لینے کا حکم۔ اضافہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا انتباہ۔ معاملے پر انتظامیہ اور ڈیری فارمر ایسوسی ایشن کے درمیان مذاکرات آج ہوں گے۔ بابا گرو نانک کا جنم دن منانا 8000 سے زائد سکھ پاکستان آ رہے ہیں۔ سب کو صوفی، گرو اور یوگیوں کی زمین پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ٹویٹ۔ خواتین میں احساس تحفظ پیدا کرنے کے لیے لاہور میں لیڈی ٹریفک اسکواڈ تیار، 25 لیڈی ٹریفک وارڈنز شامل۔ لیڈی ٹریفک وارڈنز تعلیمی اداروں میں بھی آگاہی مہم چلائیں گی۔ اسلام آباد کے سرکاری کالج میں نشے میں دھت ہو کر داخل ہونے والے 4 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان میں علی فیضان، مرزا، فائز جاوید، حارث اور فیصل شامل۔ FIR کے مطابق ملزمان گارڈ سے گالم گلوچ کر کے زبردستی کالج میں داخل ہوئے۔ اسٹاف اور بچوں کو مارا پیٹا، خواتین اساتذہ کو بھی ہراساں کیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ملیر نے ناظم جوکھیو قتل کیس میں نامزد ملزم سلیم ہالار کی عبوری ضمانت منظور کر لی۔ 22 نومبر کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ ملزم سلیم ہالار نے سندھ ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت قرار رکھی تھی۔ عدالت نے ملزم کو 3 دن میں متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایت کی۔ سندھ ہائی کورٹ نے مکہ ٹیرس کی غیر قانونی تعمیرات گرانے کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت نے کہا مکہ ٹیرس کا بلڈر الاٹیز کو 2 ہفتے میں متبادل جگہ منتقل کرے۔ اگر بلڈر الاٹیز کو متبادل جگہ منتقل نہیں کرتا تو وہ خود منتقل ہو جائیں۔ اخراجات بلڈر ادا کرے گا۔ غیر قانونی تعمیرات پر SBCA افسران کے خلاف کارروائی کا حکم۔ پنجاب میں ڈینگی کے وار، مزید 4 افراد کی جان لے لی۔ 24 گھنٹے میں 270 نئے کیس رپورٹ۔ اسلام آباد میں 24 گھنٹے میں ڈینگی کے مزید 23 کیس سامنے آ گئے۔ رورل ایریا سے 11 اور اربن سے 12 ڈینگی کیس رپورٹ ہوئے۔ شیخوپورہ میں بائی پاس کے قریب دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات، ڈاکو نجی ڈسٹریبیوٹر وین سے 5 لاکھ روپے لوٹ کر فرار۔ ڈاکوؤں کی پولیس پر فائرنگ، ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ اتنی بڑی آبادی والے شہر میں ان لاوارث میتوں کو دفنانے کے لیے زمین کا ایک ٹکڑا تک نہیں ہے۔ میں نے ہر ایک سے فریاد کی، ہر دروازہ کھٹکھٹایا کہ ہمیں لاوارث میتوں کی تدفین چھپا قبرستان کے لیے کراچی میں کوئی جگہ مل جائے، لیکن افسوس کہ کسی نے میری بات نہیں سنی۔ کراچی میں لاوارث لاشوں کی تدفین کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ بار بار اپیل کے باوجود کسی نے سنوائی نہیں کی۔ سماجی رہنما رمضان چیپا نے سوال اٹھایا، کیا لاوارثوں کے لیے قبرستان کا مطالبہ ناجائز ہے؟ کیا بحیثیت مسلمان یہ فرض نہیں کہ لاوارث لاشوں کو مکمل عزت و احترام کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے؟ ریکور کر گئی۔ ہاں یہ پاکستان انڈیا کی شکست سے ہاں دیکھیں میں یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ نے کہا نا غلطیاں کی نہیں ہو گئی۔ ہاں صحیح، غلطیاں کوئی کرتا تو نہیں جان کے تو نہیں کرتا، اور دوسرے کہ جب اتنا پرجوش سارا کچھ ہو تو کسی کا مطلب دماغ تو نہیں خراب کہ وہ جان کے کرے گا۔ اور ہر لمحہ پرجوش میں پاکستانی کھلاڑیوں کی ستائش، تنویر احمد نے کہا حسن علی کو برا بھلا کہنا درست نہیں۔ یونس خان نے کہا ہم ہر بار مشورہ دے رہے تھے کہ کھلاڑیوں کو آرام دیں،
مہمان خصوصی بشرا انصاری نے کہا غلطیاں کی نہیں ہو گئیں. معصومانہ سوالات میں بشرا انصاری اپنی مرحوم بہن کو یاد کر کے آبدیدہ ہو گئیں. کہا امی کو آج تک نہیں بتایا کہ سنبل نہیں رہی. بہن کی آواز نکال کر بات کرتی ہوں. ہم اسٹارز دکھ چھپا کر ہنستے ہیں لیکن کچھ بے رحم لوگ تنقید کرتے ہیں. بشرا انصاری نے عمران خان کو مشورہ نہیں اگلے الیکشن تک کا وقت دیا. بلیٹن میں واپس آئیں گے بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.